اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم میرا نام جوید اقبال ہے میں ایک چھوٹا جا زمیندار ہاں سراں والے پنڈ دا رہن والا ریشی جی کچھ عرصہ پہلے ساڈے کول زہری یونیورسٹی فیصل آباد والی ٹیم آئی سی کے بی ادارہ وہ لوگ کچھ آئے سن انہاں اینگرو دا پیپر پروجیکٹ دی ٹیم دے نال مل کے انہاں کام کیتا انہاں سکھایا بھی اے گاجر بوٹی جڑی ہے نا یہ بہت خطرناک چیز ہے یہ ڈنگر سے بڑا اٹیک ہوتا ہے ڈنگر کھا لین انہوں کا میدا خراب ہو جاتا انسانی جلد واسطے بہت یہ چیز خطرناک ہے بندیاں الرجی یہ ہو جاتی ہے ہور بیماریاں کافی نے جڑیاں انہوں کے اتنے تحقیق کی گئی ہے بھی بیماریاں لگ جاتی ہیں اس وجہ تو یہ بہت خطرناک چیز ہے جتنے جتنے بھی ہوئے ہر مسلمان کا فرض ہے کہ یہ صدقہ جاریہ سمجھ کے یہ کھیڈ دین یہ کوئی پیداوار نہ ودن دین اسی اتنے ایک ڈیرے پہ آئے ساں اتنے میں اصل دیکھا بھی یہ نا گاجر بوٹی کا بہت زیادہ اگاؤ سی میں پے پروجیکٹ کی ٹیم کے نام رابطہ کیا انہوں نے میں یہ گل آخیا بھی تھی وہ ڈیرے سے بہت یہ ہے گاجر بوٹی بہت زیادہ آیا وہ ساری اینگرو کی ٹیم نال مل کے آئی اسی آئے ہیں اتنے اس آن کے اصل وزٹ کیا انہوں نے افسر سارے نے انہوں نے آخیا بھی یہ واقعی بہت خطرناک چیز ہے اور جتنی اتنے ہے ساری ٹیم نال مل کے جنہ بھی ہے یہ بہت طریقے طرح کٹائی کر رہے ہیں جڑا تو تھلے رکھ کے کٹائی کر کے یہ نہیں ساری کوشش بھی یا یہ اسی اتنے سٹ دیے سٹ دیا گے یہ پھر یہ بیج بہت جلدی تیار ہوں تو بیج جڑا پھر اگ جائے گا یہ ان شاء اللہ کٹی کر کے ساری خشک کر کے یہ پرالی کے کھان کے رکھ کے یہ کوشش ساری یہ اگ لاؤن کی یا ساڑن کی یا یہ زمین دفن کرن کی یہ دونوں حال ہی یہ یا یہ ساڑیا ساڑ دیتا جائے تو یا یہ زمین دے چنگا گہرا ٹویا کھود کے وہ دفن کیا جائے یہ صدقہ جاریہ بھی آ تمام زمینداراں کے مسلمانوں واسطے ملک کی حفاظت واسطے تمام لوگوں کی حفاظت واسطے جانوروں کی حفاظت واسطے صدقہ جاریہ سمجھ کے تو مہربانی جتھے تانوں یہ گاجر بوٹی نظر آئے یہ بوٹا کوئی نہیں رہن دینا اللہ کی ذات پاک تے بہت خوش ہوئے گی بہت راضی ہوئے گی اور مسلمان کا فرض بھی یہ آ کوئی بھی مسلمان تکلیف جس چیز تو ہوتی ہوے وہ مسئلہ حل کرنا مہربانی تو شکریہ تمام دوستوں کے ویسٹ یہ جتھے جتھے بھی تمہیں نظر آئے یہ ختم کر